जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज 3 बहुत अहम खबरों के बारे में बात करनी है। पहली बात तो ये है कि इमरान खान की सेहत के हवाले से एक रिपोर्ट सलमान सफ़दर के बड़ी वो सवालात जनरेट कर रही है और कहा यह जा रहा है कि इमरान खान की एक आँख की बीनाई 85% ख़त्म हो गई है। ये क्या किस्सा है? और अलीमा खान की रोती हुए हमने वीडियो भी देखी, अफसोस हुआ। तो ये क्या किस्सा है, इस पर बात होगी। साथ मरीम नवाज़ आज मियाँ वाली पहुँच गई हैं और मियाँ वाली किसका हल्का है? इमरान खान का हल्का है। वहाँ लोगों ने जिस तरह उनका फ़क़ीदुल मिसाल तरीके से इस्तकबाल किया, वो भी हैरानगी की बात है। और वहाँ जो उन्होंने गुफ्तगू की उसमें चंद बड़े अहम नक़ात उन्होंने दे दिए हैं। वो नक़ात क्या है, उस हवाले से बात करेंगे। और आखिर में एक ख़बर जो सिक्योरिटी ज़राए से तस्दीक हुई है जनरल बाजवा की सेहत के मुतालिक। ये ख़बर परसों की है। आज ISPR ने उसकी मुसद्दका डिटेल दी है और वो ये है कि जनरल बाजवा ज़ख्मी हैं, काफ़ी शदीद ज़ख्मी है और वो गिर कर ज़ख्मी हुए हैं। तो उस हवाले से कुछ लेटेस्ट अपडेट हैं, वो आपको बताएंगे। आपसे दरख्वास्त है कि इस वीलॉग को इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। सलमान सफ़दर साहब की रिपोर्ट के हवाले से कुछ सवालात उठ रहे हैं। पहला सवाल तो ये है कि जब सलमान सफ़दर साहब 3.5 घंटे की मुलाकात करके आए इमरान खान से, तो उन्होंने 2 बातें की कि उनको मुकम्मल रसाई दी गई। दूसरा, उन्होंने कहा कि इमरान खान की जो तबीयत है वो बिल्कुल ठीक है। फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद उनका एक और बयान आया जिसमें उन्होंने कहा अगले दिन कि मैंने तो इमरान खान की सेहत के मुतालिक कोई बात नहीं की, हालांकि उन्होंने ही बात की थी। फिर उसके बाद अब तबीयत के हवाले से मज़ीद सूरत हाल सामने आ गई है और वो ये है कि इमरान खान की दाईं आँख की 85% बीनाई जो है वो चली गई है और इमरान खान कह रहे हैं कि 3 महीने से उसमें नज़र आना बंद हो चुका हुआ है। ये ख़बर सलमान अकरम राजा साहब के भी को पता चली। सलमान अकरम राजा साहब ने इसके ऊपर बड़ी गरजदार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। साथ ही अलीमा खान खड़ी हुई थी जो इमरान खान की बहन थी, वो इस पे रो पड़ी। ज़ाहिर है बहन है, भाई की मोहब्बत में उन्हें ये होगा कि तकलीफ़ हुई होगी। और कुछ लोग इस बात को मुख्तलिफ नज़र से देख रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जिस तरह प्लेटलेट्स वाली कहानी थी नवाज शरीफ की, उसी तरह अब इमरान खान की आँख का मसला भी शुरू हो गया है। इसका मतलब है कोई डील हो गई है। तो ये सलमान सफ़दर की रिपोर्ट है। अच्छा, ये अब इसमें चीज़ें क्लियर करना शुरू कर दें। आप मेरे साथ साथ रहेंगे तो आपको समझ आएगा कि असल मसला क्या है। पहली बात तो ये है कि अगर इमरान खान की आँख को नुकसान पहुँचा है तो ये बड़े अफसोस की बात है। दूसरी बात ये है कि अगर इसमें किसी हुकूमती एहलकार की गफलत है तो ये उससे भी ज़्यादा अफसोस की बात है और उस हुकूमती एहलकार को इसकी सज़ा मिलनी चाहिए, क्योंकि बहरहाल इमरान खान पाकिस्तान के साबिक़ा वज़ीर आज़म हैं, इतनी बड़ी सेलिब्रिटी हैं दुनिया की। उनके साथ ये नहीं होना चाहिए कि उन्हें अपने जराइम की सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि उनकी आँख में तकलीफ़ है और उनको इलाज ना मिले। दूसरी बात ये है कि जो इमरान खान के चाहने वाले इस वक्त बड़े अफसोस का मुज़ाहरा कर रहे हैं, दुख का मुज़ाहरा कर रहे हैं। ये तकलीफ़ दे बातें हैं। और हलीमा खान की रोने वाली तस्वीरें, जो वीडियोज़ जो हमने देखी, उससे मुझे ज़ाती तौर पे बहुत तकलीफ़ हुई। एक बहन ज़ाहिर है ऐसे मौके पे भाई के लिए परेशान होगी। लेकिन थोड़ा सा रिवर्स गियर लगाएंगे आज, थोड़ा सा रिवर्स गियर लगा के बताएंगे कि इमरान खान के दौर में क्या होता रहा। नवाज शरीफ के जब प्लेटलेट्स कम होने शुरू हुए और इतने कम हो गए के डॉक्टरों ने कहा कि ये ज़िंदा नहीं रह सकेंगे, सारी PTI, वो आँख का मसला नहीं था, वो ज़िंदगी का मसला था, सारी PTI ने यक ज़ुबान होकर गाली दी और कहा ये ड्रामे कर रहे हैं। हालांकि वो प्लेटलेट्स का मसला जेन्युइन था। उसके बाद नवाज शरीफ की अहलिया मरीम नवाज़ की वालदा बीमार हुई तो उसके ऊपर इन्होंने कहा यार ये ड्रामे कर रहे हैं, इन्हें क्या पता, ये तो बाहर निकलने के तरीके हैं। अच्छा, जैसे अलीमा खान रोई हैं, इसी तरह मरीम नवाज़ भी एक दफ़ा रोई थी। और रोई कब थी? जब नवाज शरीफ के सामने उनकी बेटी को गिरफ़्तार कर लिया गया था। उसके बाद जब मरीम नवाज़ को एक पेशी पे बुलाया गया तो अपने बेटे के सीने से लगकर मरीम नवाज़ फूट फूट कर रोई थी।
اگر علیمہ خان کا آج رونا غلط ہے، اگر علیمہ خان کے رونے پہ آپ کو دکھ ہو رہا ہے، اگر علیمہ خان کے رونے پہ آپ کی آنکھیں اشک بار ہو رہی ہیں، تو یاد رکھیے کہ آپ کو مریم نواز کے رونے پر بھی افسردہ ہونا چاہیے تھا۔ اگر آپ اس کو ڈرامہ سمجھ رہے ہیں تو پھر اس کو بھی ڈرامہ سمجھیں، تو بیلنس رکھیں بھائی، دونوں کو مختلف طریقوں سے نہ ٹریٹ کریں۔ آنکھ کی بیماری بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے، خدا ہر کسی کو اس مشکل سے بچائے، لیکن آپ کو میں ایک اور کہانی سناتا ہوں۔ آنکھ کی بیماری رانا ثناءاللہ کو بھی تھی۔ رانا ثناءاللہ کے اوپر آپ کو پتہ ہے ہیروئن کا 20 کلو ہیروئن کا کیس ڈال دیا تھا۔ کس نے ڈالا تھا؟ عمران خان نے ڈالا تھا۔ اور رانا ثناءاللہ کو جب گرفتار کیا گیا، پہلے تو ان کی اہلیہ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کہاں ہیں، وہ تلاش میں در بدر پھر رہی ہیں، اور مسئلہ یہ تھا کہ وہ بیمار تھے رانا ثناءاللہ، ان کی آنکھ میں پرابلم تھا، اور ان کی آنکھ میں پرابلم تھا آئی پریشر کا۔ وہ آئی پریشر بڑھ جاتا ہے، اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے آپ آنکھ میں ڈراپس ڈلواتے ہیں، اور ڈراپس ڈلواتے ہیں تو اس سے وہ ذرا اس پہ پین کم ہو جاتا ہے۔ 15 دن تک عمران خان نے رانا ثناءاللہ تک ڈراپس نہیں پہنچنے دیے۔ اس حالت میں جہاں انہوں نے سونا تھا، فرش تھا، سردیوں کے دن تھے، اور وہاں پر چینی ڈال دی گئی تاکہ کیڑے مکوڑے آئیں اور ان کو کاٹتے رہیں۔ یہ عمران خان کا دور بھی آپ یاد رکھیے، اور اگر وہ صحیح تھا تو پھر آج کے دور میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ بھی صحیح ہے۔ دونوں باتوں میں آپ نے بیلنس رکھنا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ وہ غلط تھا اور یہ صحیح ہے۔ دونوں صحیح، دونوں کو یا صحیح کہیں یا دونوں کو غلط کہیں۔ تو عمران خان کی میں نہیں چاہتا کہ کوئی انتقام لے عمران خان سے، بالکل نہیں چاہتا۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کی صحت ٹھیک رہے، میں چاہتا ہوں کہ ان کو ریلیکسیشن ملے۔ اب جو لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی نا کہ این آر او ملنا شروع ہو گیا، این آر او ملنا شروع ہو گیا، تو باتیں تو اسی طرح ہی ہوتی ہیں، اس لیے کہ پی ٹی آئی کی زبان مختلف ہو گئی ہے۔ سہیل آفریدی چپ ہو گئے ہیں، 8 مئی پہ کوئی احتجاج نہیں ہوا، حالانکہ کر سکتے تھے۔ تو لگتا ہے کسی نے یہ اڑا دی کہ عمران خان تو جا رہے ہیں انگلینڈ 3 مہینے کے لیے، کسی نے یہ کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ اڈیال سے بنی گالا جا رہے ہیں۔ مجھے ویسے اس میں دیکھیں، لیکن یہ جو بنی گالا جانے والا ہے اس میں پاسبلٹی ہے، لیکن عمران خان انگلینڈ جا رہے ہیں یہ پاسبلٹی نہیں ہے۔ آگے میرا ذاتی تجزیہ تو سن لیں، میرے خیال میں جو اسٹیبلشمنٹ ہے، طاقتور ادارے ہیں، ان کے ذہن میں 9 مئی کا زخم بہت گہرا ہے۔ تو انٹل انلیس ہم کہیں پبلک اپالوجی 9 مئی کے حوالے سے سنیں، مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو کوئی ریلیکسیشن مل رہی ہے۔ اور یہ توقع رکھنا کہ عمران خان انگلینڈ چلے جائیں گے یا پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں دوبارہ اس طرح حصہ لیں گے، تو یہ تو ممکن ہی نہیں ہے۔ تو یہ صورتحال ذرا بعید از قیاس ہے، تھوڑی بہت دور کی کوڑیاں لا رہے ہیں، لیکن چونکہ یہ زمانہ یوٹیوبرز کا ہے تو یوٹیوبرز تو جو مرضی کرتے پھریں، وہ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں۔ آج کی ایک اور اہم خبر، مریم نواز میاں والی چلی گئی۔ میاں والی کس کا حلقہ ہے؟ میاں والی نواز شریف کا، عمران خان کا حلقہ ہے، اور ہمیشہ سے عمران خان کا حلقہ رہا ہوا ہے، اور وہاں کے لوگ ہی عمران خان کو منتخب کرتے ہیں۔ مریم نواز جب وہاں گئیں ان کا فقید المثال استقبال ہوا، اور کچھ لوگوں نے تو یہ بھی کہا کہ مریم نواز نے عمران خان کے گھر میں گھس کے مارا۔ اور وہاں پر جو انہوں نے باتیں کی، وہ باتیں تو بالکل صحیح ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آپ کے حلقے میں ترقی کا کبھی کوئی کام ہوا؟ تو بھائی عمران خان ایم این اے تھے، عمران خان کو کیا پرواہ، انتخابات انہیں جتوا دیے جاتے تھے، تو عمران خان کو تو کبھی کچھ بھی نہیں اس ڈیولپمنٹ سے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ ہم پنجاب حکومت کی طرف سے اب اس حلقے کی ترقی کریں گے۔ یہ بڑا امپورٹنٹ سب کچھ ہو رہا ہے، اور مجھے یوں لگتا ہے کہ مریم نواز کا آج میاں والی جانا بڑا سگنیفیکنٹ تھا، کیونکہ میاں والی تو صرف کہا جاتا ہے عمران خان کا ووٹ ہے، تو یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے۔ آخر میں ہم بات کریں گے تھوڑی جنرل باجوہ کی صحت کے متعلق۔ پرسوں کا یہ واقعہ، اور جنرل باجوہ اپنے گھر کے باتھ روم میں گر پڑے، سر پر چوٹیں آئی ہیں اور کافی کریٹیکل رہے ہیں، لیکن اب ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ مشکل وقت سے نکل آئے ہیں، اور اب لوگوں کو ریکگنائز کرنے کا اور ریکگنائز کر رہے ہیں۔ یہ معاملہ کیوں پیدا ہوا؟ یہ اس لیے پیدا ہوا کہ افواہیں اس میں بہت جنریٹ ہوئی۔ کیوں ہوئی؟ اس لیے کہ ہمیں مصدقہ اطلاعات نہیں مل رہی تھی۔
مصدقہ اطلاعات آج ملی ہیں تو افواہیں کم ہونا شروع ہو گئی ہیں، ورنہ لوگ تو بات سے بتنگڑ بنا دیتے ہیں، کسی بات کو تو جانے کیا کچھ کہہ دیتے ہیں۔ آج ISPR کی طرف سے آ گیا کہ وہ واقعی گرے ہیں، ان کی طبیعت تشویشناک رہی ہے، لیکن اب وہ بحال ہو رہے ہیں اور اب وہ لوگوں کو ریکگنائز بھی کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت بخشے، جلد صحت یاب کرے۔ اس کے لیے دعا ضرور کرنی چاہیے، کسی کے لیے بھی جو مشکل وقت سے گزر رہا ہو، صحت کے مسائل ہو، اس کے بارے میں اچھی بات کہنی چاہیے۔ فی الوقت اتنا ہی ہے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔